वज़ीर आला पंजाब से सूबाई वज़रा मोहम्मद सुब्तैन खान, डॉक्टर अख्तर मलिक और हाफिज़ मुमताज़ अहमद की मुलाकात। महकमों की कारकर्दगी और सियासी सूरत हाल के हवाले से तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। अपोजिशन का तर्ज़ अमल इंतहाई मायूस कुन और गैर जिम्मेदाराना है, ऐसा कहना है वज़ीर आला पंजाब का। ये भी कहा कि अपोजिशन वाले सिर्फ ड्राइंग रूम में बैठकर दावे कर सकते हैं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात लेंगे लियाकत अंसारी से। जी लियाकत, बताएगा मज़ीद क्या कहा उस्मान बुज़दार ने? आज बिल्कुल ऐवान वज़ीर आला में वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से सूबाई वज़रा मोहम्मद सुब्तैन खान, वज़ीर तवानाई डॉक्टर मोहम्मद अख्तर मलिक और वज़ीर एक्साइज हाफिज़ मुमताज़ से मुलाकात की, जिसमें सियासी सूरत हाल, अदम एतमाद की तहरीक और दीगर मामलात पर मुशावरत की। इस मौका पर जो है वो उस्मान बुज़दार का कहना था कि अपोजिशन रहनुमाओं के सीने में दिल नहीं बल्कि इक़्तिदार की हवस है और अपोजिशन का तर्ज़ अमल इंतहाई मायूस और गैर जिम्मेदाराना है। अपोजिशन जमातों ने मनफी सियासत कर कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचाया है। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि हर इशू पर पॉइंट स्कोरिंग उनका शेवा और अपोजिशन वाले सिर्फ ड्राइंग रूम में बैठकर दावे कर सकते हैं। अवाम के मुस्तशुदा नासर के हाथ पहले कुछ आया ना ही आइंदा आएगा और अपोजिशन जमातों के पास सिर्फ इंतशार की सियासत के अलावा कोई मस्बत एजेंडा नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद भी हैं और मुत्तहिद रहेंगे। इस मौका पर जो है वो तीनों वज़रा ने वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया। शुक्रिया लियाकत अंसारी, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि अपोजिशन अपने मुंह से हॉर्स ट्रेडिंग का एतराफ़ कर रही है। मुस्लिम लीग काफ मुनासिब वक्त पर दुरुस्त फैसला करेगी। एमकेएम इत्तेहादी काफ लीग ने भी साथ छोड़ने की बात नहीं की। आइन बनाने वाली पीपल्स पार्टी आइन की नफ़ी कर रही है। मजीद कहा, हुकूमत सिंध हाउस पर क्यों हमला करेगी? हर एमएनए को अपने हलके के लोगों की राय का एहतराम करना चाहिए। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि अपोजिशन अपने मुंह से हॉर्स ट्रेडिंग का एतराफ़ कर रही है। मुस्लिम काफ मुनासिब वक्त पर दुरुस्त फैसला करेगी। ये भी कहा कि एमकेएम इत्तेहादी काफ लीग ने भी साथ छोड़ने की बात नहीं की। आइन बनाने वाली पीपल्स पार्टी आइन की नफ़ी कर रही है। हुकूमत सिंध हाउस पर क्यों हमला करेगी? स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने कहा है कि हुकूमत छोड़ी ना अपोजिशन का हिस्सा बने। मुशावरत जारी है। काफ लीग मुत्तहिदा और बीएपी के पास 17 अरकान। हमारे नंबर शामिल होंगे तो ही अपोजिशन की पोजीशन बेहतर होगी। वज़ारत आला की पेशकश शहबाज शरीफ और फजलुर रहमान ने की। आसिफ अली जरदारी से बराह रास्त राब्ता है। दोनों जानिब से जलसे के नतीजे में टकराव से हुकूमत को बहुत नुकसान होगा। उस्मान बुज़दार से रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ। वो दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम नुक्ता नज़र में गुफ्तगू कर रहे थे। 3.5 साल जो भी मुश्किलात आई, हर लम्हे इनका साथ दिया, तो अब कोई अलग नहीं हुई है। जो नई सिचुएशन डेवलप हुई है इसको सामने रखते हुए बाकी के इत्तेहादी हैं, जिसमें एमक्यूएम है, जिसमें बाप पार्टी है, और हम सब मिल के और वो इस तरह से मुशावरत के अमल को हमने वसी किया है। अभी तो देखें 25-28 तक ये सिलसिला शुरू होगा, तो उस वक्त दोबारा एक बैठक होगी, तो फिर उसके ऊपर कोई हम डिसीजन लेंगे। और आपके इंटरव्यू के बाद इमरान खान साहब ने या उनके किसी जिम्मेदार शख्स ने आपसे रब्ता कायम किया? नहीं, वो रब्ता पहले भी नहीं करते, तो वो कोई ऐसी बात नहीं, वो रूटीन का काम है, उनका रब्ता नहीं करते। हमने जो रब्ता रखा है, खटक साहब हैं, कभी कभी असद उमर साहब हैं और कभी कभी असद कैसर साहब हैं, इनसे बात हो जाती है हमारी। जरदारी साहब वो जो बात करते हैं उस पर खड़े रहते हैं, वो बिल्कुल इत्तेहादी हैं और हम भी उनके साथ हैं, इत्तेहादी हैं हम भी। वज़ारत आला की पेशकश तो होती रही है। उसमें जब शहबाज शरीफ साहब घर आए थे तो उन्होंने भी ये बात कही थी। फजल रहमान साहब आए थे तो उन्होंने भी ये बात की थी। अलबत्ता इमरान खान साहब आए तो उन्होंने किसी चीज़ का जिक्र ही नहीं किया था। वैसे शुजात साहब को मिलने आए थे और चले गए थे। गालबन चाय पीने आए थे, चाय हमने पिला दी थी। ज़ाहिर कोई घर आया मेहमान से कोई डिमांड्स तो नहीं आगे हम पेश करते ना। बर्स तो हमारे डाल के ही उनकी जो सिचुएशन है ज़्यादा बेहतर बनती है ना अपोजिशन की। उसमें हम एमक्यूएम और हमारे लोग और ख़ास तौर पे जो बाप पार्टी है, हमें मिला के हम 17 लोग हैं, जिसकी वजह से आपको ना कई मौक़े पे ज़रा थोड़ी सी नज़र आती है परेशानी। इसके अलावा वो ज़्यादा परेशान है कि कुछ इतनी तादाद जो है
وہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں کی ہے، بڑے پورے سیف کسٹڈی میں بھی ہیں. دوست ملک قریب نہیں آ رہا اس کام کے، کوئی ادارہ اس کام کے قریب نہیں آ رہا. کل شب سے لے کے اب جب آپ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب بھی یہی سٹیٹمنٹ ہے؟ میں نے آج بھی یہ کہا ہے کہ میں نے آج بھی آپ کو یہی پہلے کہا ہے آپ کے سوال سے پہلے کہ بالکل یہی سٹیٹمنٹ ہے، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دونوں جماعتیں جو ہیں نون لیگ اور حکومت کی پارٹی کو، کہ یہ جو وہاں لوگ اکٹھے کرنے ہیں، خطرہ اس میں تصادم کا ہے. اور تصادم نے یہ بھٹو صاحب کی حکومت ختم کی تھی جب انہوں نے کہا گولی چلا دیں. جب نواز شریف صاحب کا ہیوی مینڈیٹ آیا تو شیخ صاحب کو انہوں نے وزارت کو نہیں دی تھی، اور گھر آئے تھے اور میں بھی تھا، شجاع صاحب، اور جو گالیاں میں نے میرا حال تاریخ میں نہیں کسی سے سنی نا، وہ انہوں نے نواز شریف صاحب کو نکالی. آپ کو کیا اعتراض ہے بزدار صاحب کے حوالے؟ ان کے والد صاحب ہماری پارٹی میں تھے، ان کے میں نے خود تحصیل ناظم ان کو بڑی ہی تگ و دو کے بعد بنوایا. وہ ویسے بھی مجھے کہتے تھے گھر آ کے کہ اس کو سمجھ نہیں ہے، آپ نے مہربانی کرنی ہے. وہ بھی اب اس کنارے پہ پہنچ چکے تھے کہ اب وہ سمجھ بھی نہیں رہے تھے، اور کچھ فیصلے وہ کہیں اور سے آ رہے تھے اور کہیں وہ خود بھی کر رہے تھے، اس آڑ میں بھی کر رہے تھے، اور اس کا وہ پھر اچھا خاصا نقصان بھی اٹھا رہے تھے. اب بزدار صاحب سے جو آپ کا اعتماد کا رشتہ ہے وہ ختم ہو گیا یا اس میں دراڑ آ گئی ہے؟ نہیں ختم نہیں ہوا، لیکن اگر وہ سیاسی طور پہ خود کسی جگہ ٹکر مارنا چاہیں گے تو وہ ہم ایک دفعہ کہیں گے، دو دفعہ کہیں گے، پھر وہ پہلے ٹکر مار کے واپس آ جائیں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہوگا. پارلیمنٹ لاجز میں اسلام آباد پولیس کی کارروائی کے بعد سندھ ہاؤس میں رہائش پذیر پیپلز پارٹی کے ارکان اسمبلی نے سندھ پولیس کی سیکیورٹی مانگ لی. عبدالقادر پٹیل، آغا رفیع اللہ، میرین بھٹو اور دیگر اراکین اسمبلی نے مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ وفاقی حکومت سندھ ہاؤس پر حملے کی تیاری کر رہی ہے. عمران خان کی حکومت دہشت گردی پر تلی ہوئی ہے. ارکان اسمبلی نے مزید کہا کہ ان کی جانیں پارلیمنٹ لاجز میں محفوظ نہیں. سندھ ہاؤس کی تنصیبات یا کسی رکن کو نقصان پہنچا تو ذمہ دار وفاقی حکومت ہوگی. انہوں نے مطالبہ کیا کہ پیپلز پارٹی کے ایم این ایز کو سندھ پولیس کی حفاظت میں دیا جائے. معاون خصوصی شہباز گل نے کہا ہے کہ ڈی چوک میں پہلے جلسے کا اعلان پی ٹی آئی نے کیا تھا. اپوزیشن انتشار پھیلانے کے لیے جلسہ کرنا چاہتی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے ڈو مور پر عمل کے بجائے ایبسولوٹلی ناٹ کہا. بیرون ملک پیسہ رکھنے والے ناٹ میں سے ٹی بھی نہیں کہہ سکتے. پہلے دن سے اس حکومت کے خلاف سازشیں شروع ہو گئی، ہارس ٹریڈنگ کرنے کی کوشش کی گئی. کوئی ایک ایسا موقع نہیں چھوڑا گیا جس میں عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے بیرونی سازش نہیں ہوئی، اور اس بیرونی سازش کے اعلیٰ کار جو اندرونی کریکٹر ہیں انہوں نے یہاں پر اپنا کام نہیں کیا. عمران خان نے لائن توڑی ہے پہلی دفعہ پوری دنیا کے اندر، اور ڈٹ کے سائٹ پہ جا کے کھڑا ہوا ہے کہ میں ان غلاموں میں سے نہیں ہوں جن کو آپ ڈو مور کہیں تو یہ پاؤں پڑ جائیں آپ کے. ہم آپ کو ایبسولوٹلی ناٹ کہیں گے. پہلے تو لیٹے ہوئے تھے، ایبسولوٹلی تو دور کی بات ہے، یہ ناٹ نہیں کہہ سکتے انہیں. یہ تو ناٹ میں سے ٹی نہیں کہہ سکتے کیونکہ ان کی تمام اوقات ہے ہی ایک ٹی. یہ اپلیکیشن ہم نے دی ہے. سب سے پہلے ہم نے اس جلسے کا اعلان کیا تھا، اس کے بعد اپوزیشن انتشار پھیلانے کے لیے اسی جگہ پر ایک کاؤنٹر جلسے کی بات. وزیر اعظم اور اسد عمر کو الیکشن کمیشن کا نوٹس. اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج. رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ کا وزیر اعظم عمران خان کی پٹیشن پر اعتراض. وزیر اعظم عمران خان کا بیان حلفی درخواست کے ساتھ منسلک نہیں، یہ اعتراض اٹھایا گیا ہے. عمران خان نے بایو میٹرک کے بغیر پٹیشن دائر کی، رجسٹرار آفس کا اعتراض. اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے عامر سے دباسی سے. جی بتائیے گا کیا اعتراضات اٹھائے گئے ہیں؟ دیکھیے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں وزیر اعظم عمران خان اور وفاقی وزیر اسد عمر کی طرف سے الیکشن کمیشن کے اس نوٹس کو چیلنج کیا گیا ہے جس میں الیکشن کمیشن نے وزیر اعظم عمران خان اور وفاقی وزیر اسد عمر سمیت تمام جو وزراء ہیں ان کو جو انتخابی مہم ہے اس میں جانے سے روکا، اور پھر پابندی عائد کی، اور پھر حکم پاس کیا، آرڈر پاس کیا، جس میں یہ کہا کہ ان کا یہ جو انتخابی مہم میں حصہ لینا ہے یہ خلاف قانون ہے. لہٰذا اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب یہ چیلنج کیا گیا ہے آرڈر الیکشن کمیشن کا، اور اس میں وزیر اعظم عمران خان اور وفاقی وزیر اسد عمر کا یہ موقف ہے
کہ انہوں نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس آئین کی تشریح کا اختیار نہیں ہے اور الیکشن کمیشن نے جو پابندی عائد کی ہے وہ خلاف قانون ہے، وہ درست نہیں ہے، کیونکہ آرڈیننس کے ذریعے پہلے ہی جو گورنمنٹ ہے وہ اس قانون میں ترمیم کر چکی ہے، اور اب حکومت کے پاس جو ہے وہ کیونکہ اجازت ہے اور آرڈیننس کے ذریعے اب یہ قانون بن چکا ہے کہ جو وفاقی وزراء ہیں، وزیر اعظم ہیں، وہ جو عوامی جو پبلک ایکسچیکر ہے اس کو استعمال کیے بغیر انتخابی مہم میں حصہ لے سکتے ہیں۔ لہٰذا اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے، تاہم رجسٹرار نے اعتراض عائد کیا ہے کہ اس میں جو وزیر اعظم کا بایو میٹرک ہے وہ نہیں کیا گیا، ان کو اس کے لیے ان کو آنا پڑے گا، اور دوسرا ساتھ میں ان کا جو بیان حلفی ہے وہ بھی درخواست کے ساتھ منسلک نہیں ہے، لہٰذا اب یہ رجسٹرار آفس نے اعتراض عائد کیا ہے، یہ جو گورنمنٹ ہے اب اس کو دور کرنا پڑے گا، تب یہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہوگی۔ بہت شکریہ عامر صدیباد سے، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ محکمہ موسمیات نے آج بھی ملک بھر میں موسم خشک رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج سندھ میں سکھر، نوابشاہ، دادو، مٹھی اور دیگر علاقوں میں موسم شدید گرم رہنے کی پیش گوئی ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دن کا درجہ حرارت زیادہ رہے گا۔